अस्सलाम वालेकुम। एपेक्स न्यूज़ के साथ मैं उराय अहमद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें और आपको बताएं कि सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब ने कहा कि मुस्लिम लीग नून के शेरों का जज्बा पैसों से नहीं ख़रीदा जा सकता। यकीन है नवाज शरीफ के शेर किसी के झांसे में नहीं आएंगे। मुखालफिन कहते हैं कि मरियम नवाज़ का पंजाब सिर्फ लाहौर है। लाहौर जैसी तरक्की पंजाब के तमाम शहरों में हो रही है। कोटली में रैली से खिताब करते हुए मरियम औरंगज़ेब का कहना था कि पूरे पंजाब में हज़ारों किलोमीटर सड़कें बन रही है। आज़ाद कश्मीर में सड़कों के जाल बिछाए नून लीग की क़यादत हकीकी मानों में आवाम की उमंगों की तर्जुमान है। नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बने तो पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर ने यकसा तरक्की की। नवाज शरीफ की खिदमत की निशानियाँ पूरे पाकिस्तान में मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की ग्रीन बसें कोटली में भी जल्द आएंगी। आज़ाद कश्मीर में मेडिकल डिस्ट्रिक्ट कार्डियोलॉजी सेंटर्स बनेंगे। नौजवानों को लैपटॉप्स और स्कॉलरशिप्स मिलेंगी। मरियम नवाज़ आज़ाद कश्मीर में साफ़ सुथरा कश्मीर का मंसूबा देंगी। सेफ सिटी मंसूबा भी देंगी। कश्मीरी अपने वोट का सोच समझ के इस्तेमाल करें। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे और साबिक वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज ने विफाक में मुतहर्रिक सियासी किरदार अदा करने का फ़ैसला कर लिया। हमजा शहबाज को वज़ीर आज़म ऑफिस में दफ्तर भी अलॉट कर दिया गया। वज़ीर आज़म ने अभी तक रस्मी तौर पर कोई ओहदा अता नहीं किया, ताहम वो अरकान कौमी असम्बली के साथ कोऑर्डिनेशन के फ़राइज़ अंजाम देंगे। उन्हें अरकान कौमी असम्बली और पार्टी मेंबरान के हलकों के मसाइल हल करने का टास्क दिया जाएगा। हुकूमती मेंबरान असम्बली अपने मसाइल के हल के लिए वज़ीर आज़म से मुलाकात का तकाजा करते हैं। वज़ीर आज़म सरकारी मसरूफियात की वजह से उन्हें वक्त नहीं दे पाते। हमजा शहबाज के दफ्तर के साथ ही एक मीटिंग रूम भी है जहां वो मुलाकातें किया करेंगे। हमजा शहबाज लाहौर के हल्का NA 118 से रुकने कौमी असम्बली भी हैं। ज़राए के मुताबिक हमजा शहबाज को वज़ीर आज़म ऑफिस के 6ठे फ्लोर पर दफ्तर और स्टाफ अलॉट किया गया। और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से बरतानवी हाउस ऑफ लॉर्ड्स के रुकन ज़मीर चौधरी की मुलाकात हुई। मुलाकात में लॉर्ड ज़मीर चौधरी ने खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की काविशों को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा कि खित्ते में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की मुश्तरका कोशिशें जारी हैं। इंशाअल्लाह इस बार भी हमारी काविशों का नतीजा अच्छा आएगा। पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए वसी मौक़े मौजूद हैं। पाकिस्तान में सरमायाकारी का खैर मकदम करेंगे। सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। लॉर्ड ज़मीर चौधरी ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने इलाक़ाई इस्तेहकाम के लिए काबिल तहसीन काविशें की। हुकूमत की मस्बत पॉलिसियों से पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौक़े बढ़ रहे हैं। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार ने बेलारूस के वज़ीर ख़ारजा मिस्टर मैक्सिम रेज़नकोव से मुलाकात की। दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक मुलाकात शंघाई के ताउन तंजीम के वज़राए ख़ारजा कौंसल इजलास के मौके पर हुई। दोनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान और बेलारूस की दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा लिया और मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की अज़्म का इआदा किया। मुलाकात में पाकिस्तान और बेलारूस के मुश्तरका वज़ारती कमीशन के नवे इजलास के इनेकाद का खैर मकदम किया गया, जो 11 और 12 अगस्त को इस्लामाबाद में मुनाकिद होगा। मुलाकात में इक़्तिसादी, तिजारती, दिफाई, ज़राई, टेक्नोलॉजी और अफरादी क़ुव्वत के तबादले समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के तरीक़ों पर तबादला ख़याल किया गया। दोनों फ़रीक़ों ने आला सतह के बाहमी तबादलों को जारी रखने पर भी इत्तफ़ाक़ किया और जामे ताउन के रोड मैप पर अमल दरामद के अज़्म का भी इआदा किया। इस मौके पर बेलारूस के वज़ीर ख़ारजा ने अमरीका और ईरान की सूरत हाल के दौरान मुज़ाकरात के फ़रोग़ में पाकिस्तान के किरदार को सराहा और खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और सलामती के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान की कोशिशों की भी तारीफ़ की। अभी आपको बताएं कि पाकिस्तान के सनती शोबे में तेज़ी से तरक्की का रुझान बरकरार है, जहां बड़े पैमाने की मैन्युफैक्चरिंग में नुमाया इजाफा रिकॉर्ड किया गया। SIFC की सहूलतकारी से सनती सरगर्मियों, सरमायाकारी और पैदावारी सलाहियत में बेहतरी देखने में आ रही है। जुलाई तमई माली साल 2025-2026 के दौरान क्वांटम इंडेक्स ऑफ मैन्युफैक्चरिंग बढ़कर 121.65 हो गया, जो गुज़िश्ता माली साल के इसी अरसे में 115.02 था। इसी मुद्दत के दौरान बड़े पैमाने की मैन्युफैक्चरिंग के शोबे में सालाना बुनियाद पर 5.77% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। मुख्तलिफ सनती शोबों की बेहतर कारकर्दगी के बायस मुल्क की मैन्युफैक्चरिंग सलाहियत और मजमूई पैदावार में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिससे सनती शोबा मज़ीद मुस्तहकम होगा।
SIFC کی جانب سے صنعت کو ترجیحی شعبہ قرار دیتے ہوئے پالیسی معاونت اور سرمایہ کاری میں سہولت فراہم کی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں پیداواری سرگرمیوں میں وسعت، برآمدات میں اضافے اور معاشی سرگرمیوں کو فروغ مل رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق مینوفیکچرنگ شعبے کی بہتر کارکردگی پاکستان کی صنعتی ترقی اور پائیدار معاشی نمو کی عکاسی ہے، جبکہ SIFC کی معاونت سے صنعتی شعبے کو مزید تقویت ملنے، برآمدات بڑھنے، سرمایہ کاری کے نئے مواقع پیدا ہونے کی توقع ہے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وفاقی کابینہ کی ذیلی کمیٹی نے کینسر اور شوگر سمیت 52 نئی جان بچانے والی ادویات کی قیمتوں کی منظوری دے دی۔ وزیر خزانہ سینیٹر محمد اورنگزیب کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کی ذیلی کمیٹی کا اجلاس اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ وزیر صحت مصطفیٰ کمال، سیکرٹری صحت اور ڈھیب حکام نے اجلاس کی شرکت کی۔ کمیٹی نے تمام 52 نئی رجسٹرڈ ادویات کی قیمتوں کی منظوری دے دی۔ منظور شدہ ادویات میں کینسر، شوگر، ہیموفیلیا اور پارکنسن کی ادویات شامل ہیں۔ ادویات کی قیمتوں کی حتمی منظوری وفاقی کابینہ دے گی، جس کے بعد ڈھیب قیمتوں کا باضابطہ نوٹیفیکیشن جاری کرے گا۔ وزارت صحت نے مریضوں کی مشکلات کے باعث فوری قیمتوں کی منظوری پر زور دیا۔ تاخیر کے باعث مریض غیر رجسٹرڈ، اسمگل شدہ اور مہنگی درآمدی ادویات لینے پر مجبور تھے۔ حکام کے مطابق فیصلے سے معیاری ادویات کی دستیابی بہتر اور غیر قانونی سپلائی پہ انحصار کم ہوگا۔ آگے بڑھے اور آپ کو بتائیں کہ آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے پہلے مرحلے کے انتخابات کے لیے تیاریاں حتمی مراحل میں داخل ہو گئی۔ میرپور ڈویژن کے 3 اضلاع کے 13 انتخابی حلقوں میں انتخابی مہم آج رات 12 بجے ختم ہو جائے گی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق میرپور، کوٹلی اور بھمبر کے 13 حلقوں کے لیے انتخابی سامان کی ترسیل کل سے شروع ہوگی۔ ان حلقوں میں رجسٹرڈ ووٹرز کی مجموعی تعداد 14,01,439 ہے، جن میں 7,25,118 مرد، 6,75,628 خواتین ووٹرز شامل ہیں۔ میرپور ڈویژن میں مجموعی طور پر 2,454 پولنگ اسٹیشن قائم کیے جائیں گے، جن میں ضلع میرپور کے 4 حلقوں میں 597، ضلع کوٹلی کے 6 حلقوں میں 1,107 اور ضلع بھمبر کے 3 حلقوں میں 608 پولنگ اسٹیشن شامل ہیں۔ میرپور ڈویژن کے 13 حلقوں میں مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی، استحکام پاکستان پارٹی سمیت مختلف جماعتوں اور آزاد حیثیت سے مجموعی طور پہ 296 امیدوار میدان میں ہیں۔ SP خرم اقبال کے مطابق ضلع میرپور کی 4 نشستوں پر انتخابات کے لیے 5,000 اہلکار تعینات کیے جائیں گے۔ انتخابات کے دوران فوج کے ساتھ پولیس، FC اور رینجرز بھی سیکیورٹی کے فرائض انجام دیں گے۔ موسم کی دنیا سے آگاہ کریں اور بتائیں کہ لاہور سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں مونسون کے تیسرے اسپیل نے زوردار انداز میں انٹری دے دی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں صبح سویرے بارش کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ اندرون لاہور، لکشمی چوک، دہلی گیٹ اور ریلوے اسٹیشن کے اطراف وقفے سے بارش ہوتی رہی۔ مال روڈ، جیل روڈ اور گلبرگ سمیت عام چوراہوں پر کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری رہا، جس کے باعث موسم خوشگوار ہو گیا۔ تاہم نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ لاہور کے کئی علاقوں میں فیڈرز ٹرپ ہونے سے بجلی کی سپلائی معطل ہو گئی۔ شہر میں سب سے زیادہ بارش لکشمی چوک میں 83 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ لاہور کے علاقے چوک ناخدا اور پانی والا تالاب میں 77 ملی میٹر، جبکہ سگیا میں 61.8 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مونسون کا یہ اسپیل آئندہ چند روز تک وقفے سے جاری رہنے کا امکان ہے، جبکہ شہریوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کی گئی۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ عالمی اور مقامی مارکیٹ میں سونے کی قیمت میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ مقامی مارکیٹ میں فی تولہ سونے کی قیمت 300 روپے بڑھ کر 4,27,736 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونے کی قیمت 257 روپے کے اضافے کے بعد 3,66,714 روپے پہ پہنچ گئی۔ عالمی بازار میں بھی سونے کی قیمت $3 بڑھ کر $4,053 فی اونس ہو گئی۔ گزشتہ روز سونے کی فی تولہ قیمت 4,600 روپے کم ہو کر 4,27,436 روپے پہ آئی گئی تھی۔ ماہرین کے مطابق سرمایہ کار غیر یقینی معاشی حالات میں سونے کو محفوظ سرمایہ کاری تصور کرتے ہیں، جس کے باعث اس کی طلب میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگر عالمی سیاسی کشیدگی اور معاشی خدشات برقرار رہے تو آنے والے دنوں میں سونے کی قیمتیں مزید بلند سطح پہ جا سکتی ہیں۔ ماہرین نے سرمایہ کاروں کو مشورہ دیا کہ سونے کی خرید و فروخت سے قبل مقامی اور عالمی مارکیٹ کے تازہ رجحانات پر نظر رکھیں،
کیونکہ بین الاقوامی اقتصادی حالات میں معمولی تبدیلی بھی سونے کی قیمتوں پہ نمایاں اثر ڈال سکتی ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ امریکہ نے نئی عالمی ویزا پابندی پالیسی کا اعلان کر دیا، جس کے تحت مخصوص افراد اور ان کے قریبی اہل خانہ کے امریکہ میں داخلے پہ پابندی عائد کی جا سکتی ہے۔ نئی پالیسی کے تحت سائبر کرائم میں براہ راست ملوث یا معاونت کرنے والے افراد کے ساتھ ان کے قریبی خاندان کے افراد پر بھی ویزا پابندیاں عائد کی جا سکتی ہیں۔ امریکی حکومت ان جرائم کے خلاف کریک ڈاؤن کے لیے پابندیاں، فوجداری مقدمات، اثاثوں کی ضبطگی، حوالگی کے مطالبات اور بین الاقوامی قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ تعاون سمیت مختلف اقدامات کرے گی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے پالیسی کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ یہ اقدام ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے امریکی شہریوں کو نشانہ بنانے والے سائبر کرائم، دھوکہ دہی اور آن لائن استحصالی اسکیموں کے خلاف وسیع مہم کا حصہ ہے۔ نئی پالیسی کے تحت آن لائن سرمایہ کاری، فراڈ، نجی مواد کی بنیاد پر بلیک میلنگ اور دیگر سائبر کرائم میں ملوث افراد ویزا پابندیوں کی زد میں آئیں گے۔ صدر ٹرمپ پہلے ہی ایک ایگزیکٹو آرڈر میں واضح کر چکے ہیں کہ حکومت آن لائن سرمایہ کاری کے فراڈ جیسے خطرات کے خلاف کارروائی کر رہی ہے۔ مارکو روبیو نے الزام عائد کیا کہ آن لائن سرمایہ کاری فراڈ میں چینی بین الاقوامی مجرم تنظیمیں شامل ہیں، جنہیں صرف 2024 میں امریکی شہریوں کو کم از کم $10 ارب کا نقصان پہنچایا۔ اور اسکاٹ لینڈ میں جاری کامن ویلتھ گیمز 2026 میں پاکستانی خاتون باکسر فاطمہ زہرا کی شاندار کارکردگی، ویمنز 60 kg کیٹیگری کے کوارٹر فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ فاطمہ زہرا نے ابتدائی مرحلے کے مقابلے میں لیسوتھو کی باکسر ریل ایبوہا کو یک طرفہ انداز میں شکست دے دی۔ مقابلے کے دوران پاکستانی باکسر ابتدا ہی سے حریف پہ مکمل طور پہ حاوی رہی اور ان کے مؤثر حملوں کے باعث ریفری نے مقابلہ قبل از وقت روک کر فاطمہ زہرا کو فاتحہ قرار دے دیا۔ اس کامیابی کے ساتھ فاطمہ زہرا نے ایونٹ کے کوارٹر فائنل میں جگہ بنا لی، جہاں ان کا مقابلہ نیوزی لینڈ کی باکسر جارڈن ولسن سے ہوگا۔ یہ مقابلہ پاکستان کے لیے تمغے کی دوڑ میں انتہائی اہم تصور کیا جا رہا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ایپیکس نیوز۔